अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी। मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं मुजीबुर रहमान शामी साहब। सबसे पहले आप देखेंगे आज के मौज़ूआत। लंदन की सरगोशियां और शरगोशियां। क्या एमक्यूएम और मुस्तफा कमाल एक दूसरे के खिलाफ सच बोल रहे हैं? छोटू गैंग के खिलाफ बड़ा ऑपरेशन कब खत्म होगा? बैंक ऑफ खैबर की सूबाई विजारत खजाना के खिलाफ बगावत। ये वो मौज़ूआत जिन पर आज नुक्ता नज़र आप देख पाएंगे। शामी साहब, इन्हीं मौज़ूआत में बहुत कुछ पिन है जिन पर हम बात करना चाह रहे हैं, और चूँकि लंदन का मामला था ज़ेर बहस आना, नदीम नुसरत साहब ने लंदन से ही कुछ देर पहले एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, और वज़ीर आज़म भी लंदन में है, चोई निसार साहब भी वहाँ पर थे, इमरान खान साहब भी वहाँ पर थे, कल एहतजाज भी वहाँ पर हुआ। इससे पहले कि आप कुछ कहें, मुझे कान में अजहर जावेद साहब कह रहे हैं कि जी बड़ी ज़ोर से खबर एक आई है मेरे पास, बड़ी अहम खबर है, सुन लिया उनसे। अस्सलाम वालेकुम अजहर जावेद साहब लंदन से। जी वालेकुम सलाम। हुजूर, इत्तला ये कि आपके पास कोई बड़ी अहम खबर है। शामी साहब भी नहीं बोले, मैं कह रहा हूँ पहले आपसे सुन लें हम। जी, सबसे अहम खबर ये है कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मोहम्मद नवाज शरीफ कल वतन वापस रवाना हो रहे हैं। अच्छा। और वो कल पाकिस्तान वापस पहुंच जाएंगे। अच्छा। मेरी अभी उनके खानदानी ज़राए से बात हुई है, बड़े करीबी के यहाँ पर लंदन में है, और उनका ये कहना है कि वज़ीर-ए-आज़म की तबीयत अब ठीक है, डॉक्टर्स ने उनकी सेहत तसल्ली बख्श करार दे दी है, और फैसला ये किया गया है कि वज़ीर-ए-आज़म कल वतन वापस रवाना हो। तो ये तो फिर उनके मुखालफिन क्या करेंगे? जो चहमगोइयाँ हो रही थी और ये बात कही जा रही थी कि वज़ीर-ए-आज़म तवील अरसे तक पाकिस्तान नहीं आएंगे, और ये भी खबर थी उन्होंने अपने सेक्रेटरी जो हैं उनको बुला लिया, फवाद साहब, उनको वहाँ बुला लिया है। तो फिर ये सारी बातें जो हैं बस ऐसा नहीं थी। जी बिल्कुल शामी साहब, हम भी शुरू से यही कह रहे हैं कि उनका एक जो रूटीन का चेकअप था वो यहाँ पे ड्यू था। उनका रूटीन के चेकअप को वो 2 दिन मुसलसल जाते रहे हॉस्पिटल। जुमेरात और जुम्मे के दिन उनके टेस्ट लिए गए। जुम्मे वाले दिन उनकी इब्तदाई रिपोर्ट जो थी वो डॉक्टर्स ने उनको बुला के बताया कि कोई अभी तशवीश की बात नहीं है, लेकिन उनको एहतियात करने का जरूर कहा गया। और आज कल उनकी मुलाकात बड़ी इंपॉर्टेंट हुई चोई निसार साहब से। वो भी एक बड़ी इंपॉर्टेंट कल यहाँ पे चर्चिल होटल में चोई निसार साहब जर्मनी से वापस आए, तो 1 घंटे तक ये मुलाकात एक कैफेटेरिया में उन्होंने की। चर्चिल होटल किसी कमरे में नहीं की, ओपन दूर से उन्हें देखा जा सकता था। उसमें भी बड़े अहम फैसले हुए। चौधरी निसार के साथ उन्होंने मुशावरत की, और उसके बाद ये आज अभी कुछ देर कबल ही हमें इत्तला मिली है, और बड़े कंफर्म सोर्सेज हैं कि वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद नवाज शरीफ की वतन रवानगी का फैसला हो गया है, और कल वो वतन रवाना होंगे। उनका जो शेड्यूल है वो अभी जो प्लेन यहाँ से लुटन एयरपोर्ट से उसका भी फाइनल किया जा रहा है। मगर अदर जावेद ये बताएं आप कि वज़ीर-ए-आज़म को बीमारी क्या थी, यानी शुबा क्या था, चेकअप किस बात का हो रहा था? जी शामी साहब, अगर आपको याद हो तो चंद साल कबल उनकी जो एक स्टंट डालते हुए उनकी एक वेन पंक्चर हो गई थी, तो ब्लड उनका इकट्ठा हो गया था, जिसकी वजह से इमरजेंसी सर्जरी करनी पड़ी थी। तो उसके बाद से उनको हार्ट के थोड़ा सा कुछ दिनों से महसूस हो रहा था, और वो अपना चेकअप भी डिले कर रहे थे। वो यहाँ पे चेकअप के लिए भी नहीं आ सके थे, तो उनको एक चेकअप डॉक्टर्स ने उन्हें सजेस्ट किया था कि आप एक तफसीली चेकअप जरूर अपना करवा लें। नहीं, ये यहाँ ये भी मैंने सुना कि क्लॉटिंग हो रही थी, कोई ब्लड में कोई क्लॉट बन रहे थे। जी बिल्कुल, इसी सिलसिले में शुबा था, लेकिन उन्होंने जब टेस्ट वगैरह किए हैं तो वो कोई इतनी खतरनाक बात नहीं है। उनको मेडिसिन, अच्छा, उनको क्लीन चिट दे दी है डॉक्टर ने। क्लीन चिट तो इस हवाले से दी है कि उनको इलाज को उन्होंने एहतियात करने का कहा गया, उनको मेडिसिन प्रिस्क्राइब कर दी गई है, और उन्हें कहा गया कि अब आप पाकिस्तान वापसी की उन्हें लंदन परमिशन दे दी है। अच्छा, आपने कहा कि चौधरी निसार अली साहब के साथ मुशावरत में बड़े अहम फैसले हुए, उनकी क्या सुनगुन है आपके पास, क्या फैसले हुए? क्या पैगाम लेके गए अमेरिका? वो अब नहीं, वज़ीर-ए-आज़म वो उनका शेड्यूल दौरा था जो एंटी नार्कोटिक्स की एक कॉन्फ्रेंस हो रही है
यूनाइटेड नेशन के तहत, वो उसके हवाले से आज रवाना हुए। कल वो जर्मनी से वापस आए थे, तो कल शाम यहाँ पे तकरीबन 4-5 बजे के करीब लोकल टाइम वो चर्चिल होटल में खुद आए प्राइम मिनिस्टर, और चर्चिल होटल में एक बड़ा जबरदस्त कैफेटेरिया है, वहाँ पे चाय उन्होंने पी, और बिल्कुल एक कोने में बैठ के एक टेबल पे कोई निसार और ओपन नजर आ रहा था कि वो दोनों बैठे हुए, किसी कमरे में नहीं बैठे, वहाँ पे बैठ के इन्होंने 1 घंटे तक कोई निसार उन्होंने ब्रीफ भी किया, और बल्कि जो निसार ने ही मशवरा दिया था, हमारे सोर्स ने बताया कि आपको फौरन पाकिस्तान जाना चाहिए, ये जो आप चहमगोइयां हो रही हैं, जो आप बातें हो रही हैं, ताकि ये सारी बातें दम तोड़ जाएं। और प्राइम मिनिस्टर बड़े एनर्जेटिक हैं, और उन्होंने जो सोर्सेज हमारे बताते हैं कि आते ही उन्होंने यहाँ पर भरपूर एक्टिविटी भी शुरू करनी है, और कुछ बड़े मंसूबे, कुछ बड़े ऐलानात भी अगले 1-2 हफ्ते में होने के लिए जा रहे हैं, और काफी प्लानिंग उसके लिए कर दीजिएगा, मुंह तोड़ जवाब देने का फैसला किया। और एक अहम बात, वो पार्लियामानी लीडर से भी मुलाकातें करने का प्लान बना रहे हैं मुख्तलिफ सियासतदानों से, तो एक अगले 1 हफ्ते में एक्टिविटी नजर आ सकती है हमें पास। अच्छा, तो इमरान खान साहब जो है वो अभी यहीं है? नहीं, मेरे ख्याल वो तो इस्लामाबाद पहुंच चुके हैं, बनी गाला, आज उनकी मुलाकात भी हुई है नहीं, वो जो कुछ उन्होंने करना था वो कर लिया, वापस पहुंच गए। वापस पहुंच गए हैं, और बल्कि बनी गाला में कुछ देर पहले शामी साहब चौधरी सरवर साहब और जहांगीर तरीन साहब भी पहुंचे हुए थे। अच्छा, तो मुशावरत की गई है, और उसमें फैसला ये किया गया कि मजीद प्रेशर बिल्डअप किया जाए गवर्नमेंट पर पनामा लीक से तनाजुर में। अच्छा, तो गोया इमरान खान साहब ने जो कुछ वहां करना था वो कर चुके हैं। वो हो गया। बिल्कुल, उन्होंने बच्चों से मुलाकात की है, 2-3 दिन भरपूर उन्होंने बच्चों के साथ गुजारा है, पार्क में भी फिरते रहे हैं, वो रेस्टोरेंट में भी गए हैं, डिनर किए, लंच इकट्ठे किए उन्होंने। फिर वहाँ यहाँ पर एक लंदन के नवाई इलाके वर्टफोर्ड में एक पीटीआई आजाद कश्मीर के तहत जलसा था, वो उन्होंने अटेंड किया। फंड रेजिंग डिनर था बेसिकली, वो फंड इकट्ठे किए गए इलेक्शन के लिए। फिर बर्मिंघम में कल शाम को एक जलसा था, उसको खिताब किया, और उसके फौरन बाद वहीं से बर्मिंघम से वो इस्लामाबाद रवाना हुए। तो वो भी एक उनका भी एक रिलैक्सिंग हुआ, मगर उनकी मौजूदगी में ही यहाँ मुजाहरा हुआ ना, उनके बच्चों की रिहाइशगाह के सामने। बिल्कुल बिल्कुल, जब वो मुजाहरा हुआ तो उसी वक्त वो बर्मिंघम जाने के लिए घर के अंदर मौजूद थे, और जब वो बाहर निकले हैं तो उन्हें काफी मुजाहमत का भी सामना करना पड़ा। जो मुस्लिम लीग नून के कारकुन, बड़ा मुजाहरा था, 500 से ज्यादा नून लीग के कारकुन इकट्ठे थे, और एक तारीख में मतलब यहाँ पर 100-125 लोग बड़े समझे जाते हैं मुजाहरे के लिए। लेकिन कल बरतानिया में PMLN ने अपनी ताकत का मुजाहरा किया, और वो लाइन खड़े बना के खड़े थे दोनों तरफ, और जब उनकी गाड़ी निकली है तो बाकायदा उनको गो इमरान गो, और काफी उनको नारेबाजी भी देखी, और इमरान खान ने वो महसूस भी किया, जो मुजाहिरीन नारे लगा रहे थे वो उन्होंने सुने भी, और इसका इजहार उन्होंने बाद में बर्मिंघम के जलसे में भी किया कि मुस्लिम लीग नून ने मेरे बच्चों की नानी के घर के बाहर मुजाहरा किया है। तो एक गलत रवायत इसे कहेंगे, जो रवायत PTI ने ही डाली कि हसन नवाज साहब के घर के बाहर मुजाहरे 6 दफा होते हैं। आप ये बताएं कि हसन नवाज के घर के बाहर जो मुजाहरा हुआ वो भी बड़ा मुजाहरा था या छोटा था? वो उसमें तकरीबन 70-80 के करीब लोग शामिल थे। वो उससे क्या हासिल करना मकसूद था? ये एक गलत रवायत है। हम पहले भी इनको PTI वालों को भी यही समझाते रहे हैं कि लोगों घरों के सामने नहीं जाना चाहिए। नहीं, चले, ये तो मैं शामी साहब से जानता हूँ, नहीं रिवायत है कैसी। ठीक, ये तो अजहर आपका अभी तक के लिए बहुत शुक्रिया, आपने हमें रिपोर्ट किया। लंदन की सूरत हाल मजीद डेवलप होगी तो आपसे मजीद रब्ता भी करेंगे। शाम साहब, ये जो अजहर ने जहां बात छोड़ी, अजहर ने तो बड़ी ब्रेकिंग न्यूज दी है। ब्रेकिंग न्यूज तो दे दी नवाज शरीफ साहब जो हैं वो आ रहे हैं, और इसी पर रऊफ ताहिर साहब का मैसेज भी आ गया। क्या शायद मुझे निकाल के पछता रहे हैं आप रऊफ ताहिर साहब महफिल में, इस ख्याल से फिर आ गया हूं मैं। ठीक है, रऊफ साहब का मैसेज आ गया ना, क्या वो फरमा रहे हैं जनाब, इस बड़ी अहम खबर है, इससे तो एक बात साबित होगी कि -1 फार्मूला जो है ना, वो -1 फार्मूला कोई नहीं था। हमारे अपने कुछ ख्यालात होते हैं। अल्ताफ हुसैन साहब के हामी भी शोर में जाते रहते हैं -1 फार्मूले, और ये जो शेर है ना अदम का, इसकी पैरोडी भी की थी किसी ने कि शायद मुझे निकाल के कुछ खा रहे हैं आप महफिल में, इस ख्याल से फिर आ गया हूं मैं। तो इसहाक डार साहब जो है वो लगता है कोई बिरयानी वगैरह खा रहे होंगे। जो मुजाहरे की बात हो रही थी, एहतजाज की बात थी, जो अजहर ने जिस पर अपनी गुफ्तगू खत्म की, पहले भी जब हमने जुबैर गुल साहब से बात की तो आपने कहा था कि ये कोई दुरुस्त रिवायत नहीं है। ये कैसा प्रेसिडेंट, हम बाहर जाके हमारी सियासी जमातें क्या साबित करना चाहिए? असल में असूली बात तो ये है कि जो ओवरसीज पाकिस्तानीज है ना, उनको कोशिश करनी चाहिए कि वो वहाँ की मुकामी सियासत में हिस्सा लें, ताकि उनका वहाँ मुकामी दबाव महसूस किया जाए, वजन महसूस किया जाए। अब इंडिया की कोई जमात जो है ना, उसने अपनी कोई ब्रांच नहीं कायम की हुई बाहर। हाँ, कांग्रेस की या बीजेपी की कोई ब्रांच जो है लंदन में नहीं है, कोई ब्रांच न्यूयॉर्क में नहीं है। सिर्फ हमारी जमातों की ब्रांच, हमारी जमातों का।
اور ہماری جماعتیں جو ہیں انہوں نے اپنی برانچیں قائم کر رکھی ہیں. یہ اوورسیز پاکستانیز جو ہیں یہ ہمارے جو سیاسی لیڈر ہیں ان کی اسامیاں ہیں, ان کو برگلاتے ہیں, ان سے چندے وصول کرتے ہیں, پھر یہاں آ کے چاہنا طریقے سے خرچ کرتے ہیں اور ایک دوسرے سے ان کو لڑاتے ہیں. تو اب آپ دیکھیے کہ حسن نواز کے گھر کے باہر پہلے پی ٹی آئی والوں نے مظاہرہ کیا, اب جواب دینے کے لیے ان کے بچوں کے گھر پہ پہنچ گیا جناب زبیر گل صاحب اپنے ہم نواؤں کے ساتھ, اور یہاں عمران خان صاحب نے کہا کہ ہم دھرنا دیں گے رائے ونڈ میں جا کے نواز شریف صاحب کی رہائش گاہ کے سامنے. تو جو پیپلز پارٹی ہے اس نے کہا بھئی ہم گھر میں کوئی دھرنا ورنا دینے کے حق میں نہیں اور ہے. کاف لیگ نے بھی کچھ ایسی بات, کاف لیگ نے بھی اس کی حمایت نہیں کی. تو یہ ایک اچھی بات ہے, سیاست دانوں کو کوئی آداب سیکھنے چاہیے, مظاہرے کریں, جلوس نکالیں, مگر طریقے کے ساتھ, اور ایک گھروں پہ جا کر ایک خانہ جنگی کی کیفیت نہ پیدا کریں, ذاتی دشمنیاں نہ بنائیں, اس طرح کے جھگڑے نہ کریں. یہ لندن تک, بجائے اس کے لاہور میں قابو کرتے, یہ وبا لندن پہنچ گئی ہے. بالکل. ایک بریک یہاں پر ناظرین لیتے ہیں, اور بڑا اہم موضوع یہ جو ہمارے حکمرانوں کی بیماریاں ہوا کرتی ہیں, اس کے حوالے سے ہم شامی صاحب سے جانیں گے کہ انہوں نے تاریخ میں کس حکمران کی کیا بیماری کو دیکھا اور اس کے عوض اس حکمران نے کیا اسے چھپایا نہ چھپایا اور کیا کہانی اس سے جڑی رہیں, یہ بھی آپ کی خدمت پیش کریں گے. اور پھر پاناما لیکس منطقی انجام کیا ہوگا, تحقیقاتی کمیشن بن پائے گا, کیا تمام جماعتوں کو منظور ہوگا یا نہیں, یہ سب بھی باقی ہے. ہمارے ساتھ رہیے گا, ملیں گے آپ سے اس بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. ایک بڑا اہم سوال تھا کہ کیا کسی حکمران کو یا وزیر اعظم کو اپنی بیماری خفیہ رکھنی چاہیے یا نہیں, اور ماضی کے حکمرانوں کی بیماریوں کی نوعیت کیا رہی, ان سے وابستہ کہانیاں کیا تھیں, یہ سب پیش کریں گے سیگمنٹ میں. لیکن شامی صاحب, آپ کے بھتیجے عامر ضیاء شامی صاحب, ان کی حالت بڑی نازک تھی اور وہ کریٹیکل کنڈیشن میں تھے سروسز اسپتال میں. پہلے تو یہ بتائیں ان کی طبیعت کیسی ہے؟ ان کی طبیعت الحمدللہ پہلے سے بہتر ہے, ابھی بھی وینٹیلیٹر پر ہیں, اور ان کو پھیپھڑوں پہ انفیکشن ہوئی اور پھر وائرس کی لپیٹ میں آ گئے, تو بہت کریٹیکل پوزیشن رہی. اب امید پیدا ہوئی ہے کہ اللہ کرم کرے گا. دیکھنے والوں سے گزارش ہے کہ ان کے لیے دعا کریں تاکہ وہ جلد صحت یاب ہوں. اچھا, اصل دیکھیے اب سروسز اسپتال میں داخل ہوئے تو ڈاکٹر کامران چیمہ صاحب کا جو وارڈ ہے پلمنالوجی کا, اور پھر ڈاکٹر اشرف جمال صاحب ہیں, وہاں بڑی محبت سے بڑے اچھے طریقے سے علاج ان کا ہو رہا ہے, اور بڑی چوکسی کے ساتھ, بڑا اچھا, یعنی مستعد ہے. اگرچہ پریشر بہت ہے مریضوں کا, اور ایسے معلوم ہوتا ہے کہ داتا دربار میں آ گئے آپ, لیکن آپ دیکھیے وہ جو اے سی تھے آئی سی یو کے وہ کام نہیں کر رہے تھے. آئی سی یو میں کام نہیں کر رہے تھے. پھر اے سی جو ہے وہ چالو ہوئے, پھر ایک خراب ہو گیا, پھر چالو ہوئے, پھر خواجہ سلمان رفیق صاحب انہوں نے مجھے فون کر کے اطلاع دی کہ اے سی چالو ہو گئے. اسی طریقے سے ہسپتال میں جو ویٹنگ ایریا ہے, جو مختلف وارڈ ہے, وہاں ایئر کنڈیشنر نہیں چل رہے, وہاں جو ٹوائلٹس ہیں ان کی حالت خراب ہے. اگر وزیر اعلیٰ جو ہیں ہمارے شہباز شریف صاحب, اگر ان کو ایک دن اس ہسپتال میں کاٹ کے دکھا دیں نا وہ, تو ان کو انعام دیا جا سکتا ہے. تو ان سے میں گزارش کروں گا کہ خدا کے لیے, یعنی ہسپتالوں میں کسی طور ایئر کنڈیشنر جو ہے بند نہیں ہونے چاہیے. یہ میرے خیال میں یہ مسئلہ تب حل ہوگا جب اسپتال مزید بنیں گے. نہیں, مزید بھی بنے, جو بنے ہوئے ہیں ان کا سسٹم بھی ٹھیک ہو, صفائی کا نظام درست ہو. اور دیکھیے ایئر کنڈیشنر اگر لگے ہوئے ہیں, یعنی جنریٹرز موجود ہیں, لیکن اب جو ایم ایس ہیں ہسپتال کے, وہ تو چند روز پہلے انہوں نے چارج لیا ہے, اور وہ کہہ رہے تھے کہ جی میں تو یعنی جو کمپنی جس کو اس کی مینٹیننس دی گئی ہے اب وہ چند روز میں ٹیک اوور کر لے گی. تو کوئی ایسا سسٹم بنانا چاہیے. باقی دیکھیں یہ لوگ جو بار بار بات کرتے ہیں, اورنج ٹرین کے تانے دیتے ہیں, دانش اسکولوں کے تانے دیتے ہیں, یہ سارے کام بھی ہونے چاہیے, لیکن ہسپتالوں کو بھی انسان ہی نہیں ہوگا ٹھیک ہے تو بس پہ کون چڑھے گا اور ٹرین پہ کون چڑھے گا. اب وہ جو وزیر اعظم والی بیماری کا سوال تھا, کیا وہ بیماری خفیہ رکھنی چاہیے جو بھی کسی حکمران کو لاحق ہو یا نہیں؟ دیکھیے جو جمہوری حکمران ہے, جب جمہوریت کا دور ہے نا, اس میں تو کوئی بیماری خفیہ رکھنے کی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ وہاں تو نظام ایک چل رہا ہوتا ہے اور انسانوں کو بیماریاں لاحق ہوتی ہیں. یہ تو جب بادشاہتیں تھی نا, تو بادشاہ جو تھا وہ اپنی بیماریاں چھپاتے تھے,
اور تاکہ ان کے بیمار ہونے سے ایک یعنی خلفشار پیدا ہونے کا خدشہ ہوتا تھا. بعض اوقات جنگ تخت نتینی چڑھ جاتی تھی. اور یہ ہمارے یورپ کے جو بادشاہ ہیں ان کی تو اکثر بیماریاں سفلس کی بیماریاں تھیں, ان کو جنسی امراض لاحق ہوتے تھے. اور وہ تو کہتے ہیں پینسلین جب ایجاد ہوئی ہے اس کے بعد یہ معاملہ جو ہے اس وقت یہ تھما. اور ہمارے ہاں بھی دیکھیے جب آپ کے ہمارے یہ تھے نا کنگ عبدالعزیز سعودی عرب کے, ان کے بارے میں خبر پھیلتی ہے جب بیمار ہو گئے یا ان زخمی ہو گئے تو پھر شادی کر لیتے تھے وہ ایک. اچھا. اور یہ شادی تاکہ لوگوں کو پتا چلے کہ یہ صحت مند ہے. تو دیکھیے اگر اب جیسے قائد اعظم کی بیماری تھی تو وہ خفیہ رکھی گئی اور ڈاکٹر کو اجازت نہیں دی گئی کہ اس کو ڈسکلوز کرے. تو اس کی وجہ کیا تھی؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ تحریک چل رہی تھی آزادی کی, الگ وطن کی, اس کو لیڈ کر رہے تھے قائد اعظم. اگر وہ بیماری کی خبر ان کی عام ہوتی کہ اتنی سیریس بیمار ہے وہ, تو لوگوں میں ایک بددلی پھیل سکتی تھی اور اس تحریک کو نقصان پہنچ سکتا تھا. تو یہ بات تو سمجھ میں آتی ہے, لیکن نارمل حالات میں یہ حکمرانوں کو یہ سمجھنا چاہیے اور ہمیں بھی سمجھنا چاہیے کہ ان کو بھی وہ سب بیماریاں لاحق ہو سکتی ہیں جو غیر حکمرانوں کو ہوتی ہیں, جو غیر سیاستدانوں کو ہوتی ہیں. تو لوگوں کو بتایا جائے, جیسے صدر اوباما ہے فرض کیجئے, اگر وہ بیمار ہوں گے یا برطانیہ کے وزیر اعظم بیمار ہوں گے تو لوگوں کو بتایا جائے گا کہ ان کو یہ تکلیف لاحق ہوئی ہے. اگرچہ ایک بات ہے, یہ جو بیماری کو افشا کرنا یا نہ کرنا یہ ایسے حق ہے انسان کا, یہ ذاتی حق ہے, پرائیویسی کا حق ہے. ٹھیک ہے. یعنی میری جب باہر جا کے کہیں اسپتال میں آپ علاج کراتے ہیں نا تو آپ کی فائل کوئی دوسرا نہیں دیکھ سکتا. یہ آداب اپنی جگہ ہے, اور اگر کوئی شخص اپنی بیماری نہیں بتا رہا تو ہمیں حق نہیں ہے کہ اس کی بیماری کی قرت پڑتال کریں. اسی سے جڑا سوال ہے نا, جو حکمرانوں کا جو ایتھیکل معیار ہوتے ہیں, اخلاقی معیار ہوتے ہیں, کیا وہ عام انسان سے مختلف ہوتے ہیں؟ بالکل مختلف ہوتے ہیں. کیسے؟ دیکھیں حکمران جو ہوتا ہے نا ایک عام بزنس مین ہے, اس کے اپنے ایک ایتھکس ہیں, اس کو تو آپ یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یعنی دگنی سزا دی جائے گی اگر جو مقتدر لوگ جو ہیں, طاقتور لوگ کوئی غلطی کریں, تو جو لیڈ کر رہے ہوتے ہیں نا وہ اپنی ایگزامپل سے لیڈ کرتے ہیں, دنیا نے ان کو فالو کرنا ہوتا ہے. تو اگر جو گناہ ان کے جو غلطیاں عام آدمی کی معاف کی جا سکتی ہیں, صرف نظر کیا جا سکتا ہے. کوئی تاجر جو ہے, کوئی صنعت کار جو ہے, اگر ٹیکس چھپاتا ہے, آمدنی چھپاتا ہے, کوئی ہیرا پھیری کرتا ہے, اگر یہ جرم ہے, دنیا اس کو معاف نہیں کرتی, لیکن یہاں آپ اس کے بارے میں اس کو سزا جو ہے دیں گے, اس سے وصولی کریں گے, لیکن اتنا سخت معاملہ نہیں کریں گے. ٹھیک ہے. لیکن اگر آپ حکمران ہیں, اگر آپ سیاسی لیڈر ہیں, تو پھر آپ کو اپنی مثال دینی ہوگی. آپ کے ساتھ صرف نظر نہیں کیا جا سکتا, اور آپ جو ہیں ان معاملات میں اپنے آپ کو چھوٹ نہیں دے سکتے. ایک بریک لیتے ہیں ناظرین, یہاں پروگرام ملتے ہیں آپ سے اس بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. پاناما لیگ سے جڑے کچھ مزید سوالات بھی باقی ہیں, اس لیے اگلے موضوعات پر جانے سے پہلے ان سوالات کو ہم ڈسکس کریں گے. شامی صاحب, کیا وجہ بنی کہ جو موجودہ ججز ہیں ان کو کچھ ایسا امپیکٹ ان کی جانب سے ہمیں دیکھنے کو ملا کہ شاید وہ ولنگ نہیں ہے ایسا کمیشن میں ہونے کے لیے, اور جو ریٹائرڈ ججز تھے ان میں سے بھی جو بڑے نام لیے گئے انہوں نے بھی انکار کیا؟ نہیں, اب سربت جلال عثمانی صاحب جو ہیں وہ بڑا نام ہے, ان کے بارے میں تو خبر آ رہی ہے انہوں نے انکار نہیں کیا, بلکہ ان کی بیگم جو ہیں وہ مسلم لیگ نون سے ان کا تعلق تھا, اس پر اعتراض ہوا, انہوں نے پارٹی سے استعفیٰ دے دیا. اس کا مطلب سربت جلال عثمانی جو ہیں وہ تہیہ کر چکے ہیں کہ وہ قوم کو انصاف فراہم کریں گے. لیکن پیپلز پارٹی اور تحریک انصاف کو ہاں, اب یہ مسئلہ نقطہ کا ہے, پیپلز پارٹی بھی اس پر ایگری نہیں کر رہی. انہوں نے رضا ربانی صاحب کا نام پیش کیا پہلے, اور انہوں نے معذرت کر لی. ویسے بھی رضا ربانی صاحب سینٹ کے چیئرمین ہیں, تو انہوں نے ان کا یہ استحقاق نہیں ہے یا ان کو تکلیف نہیں دینی چاہیے اس طرح کے معاملات میں پڑھنے کی. مگر اب پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے کہ پارلیمانی کمیشن بنا دیا جائے, اور پی ٹی آئی کہہ رہی ہے کہ چیف جسٹس سپریم کورٹ ہو. لیکن یہ اب انہوں نے سربت جلال عثمانی صاحب کو تکلیف دے دی ہے, اور آثار یہ ہے کہ وہ
قبول کر لیں گے لیکن اس سے معاملہ جو ہے جھگڑا ختم نہیں ہوگا. دیکھیں آپ غلط یہ صحیح وزیر اعظم کا نام نہیں ہے لیکن وزیر اعظم کے صاحبزادوں کا نام ہے, تو یہ مناسب بات نہیں ہے کہ وہ یک طرفہ طور پر کوئی کمیشن بنانے پر اصرار کرے. ٹھیک, یہ تو آپ پہلے سے بھی کہہ رہے ہیں جب پہلے دن واقعہ سامنے آیا تھا. ان کو اعتماد میں لینا چاہیے دوسری اپوزیشن پارٹیز کو, اور اعتماد میں لے کر ایک ایسا کمیشن بنانا چاہیے جس سے سب متفق ہو. دیکھیں اس کے بہت دلائل لوگوں نے دیے ہیں کہ سپریم کورٹ کے جج جو ہیں وہ انویسٹیگیٹو یعنی ایکٹیویٹی میں شریک نہیں ہو سکتے. تفتیش ان کا کام نہیں ہے, ان کا کام سماعت کرنا ہے مقدموں کی, اپیلیں سننا ہے. لیکن جب کمیشن کہیں ایک وسیع تر اس میں قائم ہوتا ہے, اس کمیشن کو ایک ایک شخص کی جانچ پڑتال نہیں کرنی, اس کو ایک مجموعی سفارشات دینی ہے. اس لیے جیسے کہ آپ دیکھیں حمود الرحمان کمیشن قائم ہوا تھا, جیسے آپ دیکھیں یہ جو ابھی دھاندلی کا کمیشن قائم ہوا تھا, اس نے دھاندلی کے بارے میں ایک اصولی جو تھا معاملہ اس کے بارے میں ورڈکٹ دینا تھا, ایک کانسٹیٹوئنسی میں کاروائی نہیں کرنی تھی. تو کمیشن کو تو ایک فریم ورک بنانا ہوگا جس کے تحت کام کیا جائے. بس جو بھی صورت ہو, دیکھیں اس میں مختلف لوگ مختلف باتیں کہہ رہے ہیں, لیکن بنیادی بات یہ ہے کہ وزیر اعظم اپوزیشن پارٹی کے ساتھ مشاورت کریں اور ایک ایسا کمیشن قائم کریں جس پر سب کو اعتماد ہو اور پھر یہ معاملہ آگے چل سکے. ریٹائرڈ جنرل عبدالقادر بلوچ صاحب تو مل رہے ہیں, ابھی انہوں نے شیرپا صاحب سے ملاقات کی اور اطلاع یہ ہے کہ اچھی بات ہے قاف لیگ سے بھی اور جس پہ اتفاق ہو, یا زیادہ سے زیادہ جماعتیں جس بات پر اتفاق کر لیں وہی کام کرنا چاہیے. ابھی میجر عمار یاسر صاحب انہوں نے سرگودا سے مجھے میسج کیا ہے کہ یہ جو طلاق یافتہ بیوی کے گھر جو ہیں یہ جانا جو ہے کہاں تک جائز ہے عمران خان صاحب کے لیے, تو میں تو سمجھتا ہوں ان کا یہ دینی اس کے اقدار کے خلاف ہے. ان کے بچے وہاں رہتے ہیں عمران خان صاحب کے, اپنے بچوں سے ملنے میں وہاں جا سکتے ہیں, اور جہاں تک میری ناقص علم ہے کہیں روکا نہیں گیا طلاق یافتہ بیوی جو ہے اس کے گھر آپ نہیں جا سکتے. ویسے بھی ان کے جو بھائی ہیں ان کے دوست ہیں عمران خان صاحب, نہیں ان کے بچے جو رہتے ہیں جہاں وہ زیادہ بڑی اس پر دلیل ہے. اعتراض نہیں کیا جا سکتا. ہمیں کچھ پہلے تھوڑا سا پڑھ لینا چاہیے پھر اعتراض کرنے چاہیے. نہیں, اور رؤف طاہر صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ خاتم اللہ جو ہے کاش آپ کی بات سن لیں ہسپتالوں کے, وہ جو آپ نے کہا کہ ایک دن گزار کے میں تو سمجھتا ہوں کسی حکمران کو کسی طور بھی اجازت نہیں ملنی چاہیے اپنا علاج بیرون ملک جا کر کرانے کی, بلکہ پرائیویٹ ہسپتال میں بھی نہیں ملنی چاہیے, سرکاری ہسپتال میں جائیں, سرکاری ہسپتالوں میں جائیں. اور اگر سرکاری ہسپتال کے ڈاکٹر یہ کہیں کہ ان کو ریکمینڈ کریں اس کے بعد باہر جائیں. کوئی ایسا مرض ہو, کوئی ایسی صورت ہو, اگر یہ حکمرانی جو ہے نا یہ کانٹوں کا سیج ہے. دیکھیے جب حضرت عمر کے دور میں قحط پڑا تو انہوں نے اپنے دسترخوان سے کھانا اٹھوا دیا, زیتون کا تیل سے روٹی کھاتے تھے اور رنگ کالا ہو گیا تھا, ہڈیاں باہر نکل آئی تھی اس دوران میں. یہ حکمرانی جو ہمارا مذہب ہمیں دیتا ہے نا اسلام, وہ عیاشی نہیں ہے, وہ پھولوں کی سیج نہیں ہے, بالکل ٹھیک وہ ہے, کانٹوں کا بستر ہے. ٹھیک. شام صاحب آگے بڑھتے ہیں, بہت سے موضوع پر. یہ ذوالفقار حیدر صاحب اور جی ہم مغل کہہ رہے ہیں قصور سے, اگر یہ پہلے ہی مسلم لیگ نون جو ہے ایک اچھا بھلا کمیشن قائم کر دیتی تو معاملہ نہ بڑھتا. بھئی ہم نے تو اپنی بات کر دی ہے. پہلے بھی یہ کہا شام صاحب, ذوالفقار حیدر صاحب, زبیر وڑائی صاحب, راشدہ عزیز صاحبہ اور سہیل صاحب یہ ٹویٹر پر ہمیں انہوں نے ٹویٹ کیے ہیں اور انہوں نے یہ کہا, سہیل صاحب بھی راولپنڈی سے, جی سہیل صاحب بھی اس میں شامل ہیں. انہوں نے یہ کہا ہے کہ جناب دیکھتے ہیں کہ کیا آپ اپنے پروگرام میں جو آج ایک انگریزی روزنامے میں ڈان میں جو بحریہ ٹاؤن کے حوالے سے, کراچی کے حوالے سے جو خبر چھپی ہے تحقیقاتی رپورٹ, کیا آپ اس پر بات کرتے ہیں یا نہیں کرتے؟ تو میں نے شامی صاحب سے بریک میں بھی کہا کہ جی یہ معاملہ ہے, ان کا جی بالکل ہائی لائٹ کریں. کیا آپ کو ٹیک ہے اس پہ؟ جی یہ جو ہر اخبار جو ہے نا وہ مختلف معاملات میں اپنے ہاں رپورٹیں چھاپتا ہے تفتیشی, اور یہ اس کا اپنا معاملہ ہوتا ہے. یہ ہم پر لازم نہیں ہے کہ ہم دوسروں کی چھاپی ہوئی رپورٹوں کو ڈسکس کریں, ایک بات. اور دوسری بات یہ کہ بحریہ ٹاؤن سے ہم نے معلوم کیا, بھئی انہوں نے کہا جی ہمارا مقدمہ آلریڈی عدالت میں ہے اور اس اخبار کے ساتھ, اور آج پھر ہم عدالت میں ہم نے جانے کا فیصلہ کیا, ہم قانونی کارروائی کریں گے. تو یہ معاملہ جو ہے ڈان کا اور بحریہ ٹاؤن کا ہے, اور اس میں قانونی کارروائی اگر ہوتی ہے تو اس کے نتائج کا ہمیں انتظار کرنا چاہیے. پھر ہی کوئی تبصرہ ہم اس میں کوئی یعنی یہ بات کرنے کے مجاز نہیں ہیں, اور نہ ہم پر لازم ہے
ये बात समझ ले। बिल्कुल हम कोई जज नहीं, हम कोई इफ्तिखार चौधरी नहीं है कि हर मामले में सुओ मोटो नोटिस लेके बैठे। ठीक है। हमारी अपनी अंडरस्टैंडिंग है इश्यूज की। हमें जब प्रॉब्लम होगी या हम किसी राय पे पहुंचेंगे उसका इजहार करेंगे। अच्छा, मुझे छोटू गैंग पे आना चाहिए क्योंकि ब्रेक का वक्त आन पहुंचा, लेकिन ये बात पहले कहनी क्योंकि सूबाई वज़ीर ख़जाना जो है खैबर पख्तूनख्वा के, वो भी इंतजार करें, उनसे भी हमने गुफ्तगू करनी खैबर बंद के हवाले से। कमर सुल्तान जो है राजनपुर के नुमाइंदा, जिन्होंने हमें छोटू गैंग के हवाले से ब्रीफ किया था पिछले प्रोग्राम में, वो इस वक्त टेलीफोन लाइन पर मौजूद है क्योंकि फौज ने कंट्रोल संभाल रखा है। इस पर ने वजाहत भी की थी कि अब ये पूरा कंट्रोल फौज का है और वहाँ पर कर्फ्यू लगा दिया 25 गाँव में और 30 चौकियाँ बना दी गई हैं। डेडलाइन भी एक्सपायर हो चुकी है। तो कमर, अब क्या अपडेट है? डेडलाइन तो खत्म हो चुकी जो इत्तला थी। अच्छा जामिया, ऐसा है कि भी फौज की तरफ से जो चौकियां यानी पुलिस की तरफ से जो चौकियां बनाई गई थी, फौज ने वो तमाम चौकियों पर अपना कंट्रोल कर लिया है। लेकिन इसमें एक बड़ी तब्दीली की है इन्होंने। पुलिस ने 27 चौकियां बनाई हुई थी, जबकि फौज ने छोटी यानी कम वक्फे वाली काफी सारी चौकियां बना दी हैं जो तकरीबन 100 के करीब हैं, ताकि उनके पास बआसानी पहुंचा जा सके और उनका यानी भरपूर अंदाज में उनका कला कमा किया जा सके। इसके अलावा मैं आपको ये बताता चलूं कि इस वक्त फौज अपनी तमाम तर कार्रवाइयां जो है वो अपनी यानी मुकम्मल कर चुकी है, क्योंकि उनके जो यानी अमनी तौर पर तो वो तैयार बैठे हुए हैं और किसी भी तौर पर जो उनके एक तो आज जो डेडलाइन दी हुई थी उन्होंने कंप्लीट करनी थी, लेकिन कुछ यानी वो कुछ देख रहे हैं कि भी किस तरीके से ताकि वो जो मुग़वी हैं वो भी बआसानी बाजियाब हो जाएं और उनको किसी तरह का नुकसान ना हो और इनको भी हम यानी बआसानी पकड़ लें और इसमें ज्यादा से ज्यादा वक्त ना लगे। इसके अलावा मैं ये बताता चलूं कि यहाँ पर इस कब्जे के ऑपरेशन के हवाले से कुछ बैकडोर मुज़ाकरात चल रहे हैं सिविल तौर पर ना। उसमें यह है कि उसमें हमारी जो फोर्सेस हैं बिल्कुल इसमें यानी ना वो कोई किरदार कर रही हैं, बल्कि वो दो टोक अंदाज में पहले ही कह चुके हैं कि हम मुज़ाकरात के कायल नहीं है, ना ही हम मुज़ाकरात करेंगे किसी भी सूरत। ठीक है। अब आ जाती है कमर, बहुत शुक्रिया आपसे मजीद अपडेट जानने के। पहले तो छोटू ने कहा कि अगर फौज की नौबत आई तो मैं हथियार डाल दूंगा। अब जब फौज आ गई तो उसने अभी तक डेडलाइन पे अमल नहीं किया और कोई मुज़ाकरात करने पर तैयारी भी नहीं है फौज की तरफ से। जी हाँ, यानी ये नहीं हो सकता कि आप ये कोई आपको इंडिया के साथ या चाइना के साथ मुज़ाकरात नहीं करने और ये इनकी सड़कों भी होनी चाहिए और रू राज के बगैर। ये लेकिन शायद अहमद साहब के जो कॉलम मैंने पढ़े उससे अंदाजा ये हो रहा है कि छोटू जो गुलाम रसूल बखरानी है ये जिंदा पकड़ा गया तो पर्दा नशीन हो के नाम सकता आएंगे। है। देखिए बात असल में ये है कि ये जो इलाका जो है ना, जब सिविलियन आबादी के दरमियान इस तरह के अड्डे कायम होते हैं तो फिर बड़ी एहतियात से ऑपरेशन करना पड़ता है। ठीक है। ताकि सिविलियन आबादी जो है कहीं टारगेट ना हो जाए। उनके पास यरगमाल पुलिस एहलकार भी तो है ना। हाँ। और फिर उनकी अपनी फैमिलीज भी वहां पे हाँ, चौधरी परवेज अली साहब ने ये बात कही जो साबिक वज़ीर आला पंजाब के हैं कि मैंने तो जगह जगह पूरे पंजाब में उन्होंने चेक पोस्टें कायम की थी और ये जो चेक पोस्टें इस इलाके में कायम की थी वो मौजूदा हुकूमत ने आकर खत्म कर दी। इसीलिए छोटू गैंग जो है वो किसी निगरानी के बगैर फलता फूलता रहा। मगर चौधरी हमारे जो राना सनाउल्लाह है उन्होंने कहा है कि छोटे चौधरी के दौर में छोटू जो है उसने तरक्की की है। भाई अगर सवाल ये है राना साहब, ये आपको कितने 7 साल से ज्यादा अरसा हो गया है। हाँ जी, इस हुकूमत को 8 साल हो गए। 8 साल हो गए हैं। तो आपको खुदा खौफी करें 8 साल में आपने क्या किया है। और फिर मुसलसल राणा साहब ये कहते रहे कि जी नो गुवेरिया कोई नहीं। तो राणा साहब जो है आपने माशाल्लाह इतनी आपकी तरोताजा मूछे हैं, ऐसी बात ना करें कि हम भी कहें कि उन्हें मुड़वा दिया जाए। चले एक ब्रेक लेते हैं, वापस आते हैं। तो जो अपनी मूछी की कोई कदर करे। उसको तो ऊंचा रखे। इस मशवरे पर आपको सुनना, उसको नीचे ना होने दे ऊट पटांग बातें करके। ठीक है शाम साहब, बैंक ऑफ खैबर की बात भी करनी है। चलिए तो ब्रेक के बाद वापस आते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। बड़े दिलचस्प वाक़े की जानिब अब हम बढ़ेंगे। पहली बार शायद पाकिस्तान तारीख में हुआ है। एक मिनट जी जी। बैरिस्टर जहांगीर जदून साहब हैं, हमारे बड़े यानी रेगुलर व्यूअर हैं। उन्होंने कहा है कि आपने राना सनाउल्लाह की मूंछों का जिस तरह तज़किरा किया है उससे आपको ज़ेब नहीं देता। अच्छा, तो जनाब बड़ी माजरत खा है कि जनाब कैसी बात हो गई। हम ये चाहते हैं कि राना साहब की मूंछ नीची ना हो, ऊपर ही रहे। वो ऐसी बात करें कि और ताव दे के रखें उसको और ऊंची रखें अपनी। ठीक, मकसद ये था। मकसद ये था। अच्छा, अब दिलचस्प वाक़या ये है कि
پہلی بار شاید پاکستان کی تاریخ میں ایسا ہوا ہے کہ بینک آف خیبر یا کسی بینک نے اپنے ہی وزیر خزانہ کے خلاف جو ہے وہ اشتہار بینک آف خیبر جو ہے وہ حکومت خیبر پختونخوا اس کی ملکیت ہے، اور اس کے خلاف اشتہار شائع کر دیا. لیکن ایک اٹانومس باڈی ہے. ہاں. لیکن اس نے اپنے وزیر خزانہ کے خلاف اشتہار شائع کیا اور کہا کہ یہ بھرتیاں کرانا چاہتے ہیں اور یہ غیر قانونی بھرتیاں کام کرانا چاہتے ہیں، ہمیں انفلوئنس کر رہے ہیں، پیسہ جو ہے اپنے جلسوں پہ خرچ کر رہے ہیں. بلکہ اس کے جواب میں اب جماعت اسلامی تو یہ کہہ رہے کہ ہمیں شاید آپ سے ہٹنا پڑے، آپ سے اتحاد اس جو کو کیا فوری طور پر معطل کیا جائے یا نکالا جائے. تو پتہ نہیں بات کر لیتے ہیں اب مظفر خیبر پختونخوا کی چیف منسٹر کی طرف سے تو جماعت اسلامی کو سپورٹ کیا گیا کیونکہ یہ بیان جاری کرنا جو ہے اور اشتہار جاری کرنا یہ تو بڑا ایک ضابطہ اخلاق کی سری خلاف ورزی ہے، اس میں تو کوئی شبہ نہیں. تو مزید بات کر لیتے ہیں مظفر سعید صاحب سے. آپ صوبائی وزیر خزانہ خیبر پختونخوا سے پشاور سے ہمیں انہوں نے جوائن کیا. السلام علیکم مظفر سعید صاحب. وعلیکم السلام. جناب ذرا یہ بتائیے کہ آپ نے پبلکلی جو بینک آف خیبر ہے اس کو تنقید کا نشانہ کیوں بنایا؟ سب سے پہلے تو میں پوری پاکستان کے صحافت کی دنیا کے استاد محترم مجیب الرحمان شامی صاحب کی آواز سن کر بڑی خوشی محسوس کر رہا ہوں. بڑی مہربانی ہے، تو میں تو پھر خوشی سے پھول گیا ہوں. آپ نے ہاں جی. نہیں، جب ہم کالج یونیورسٹی میں تھے تو آپ کے کالم بڑی شوق سے سنتے تھے، دیکھتے تھے، تو میں اس شیرین یادوں کو تازہ کر کے میں نے یہ جملہ کہہ دیا. بہت مہربانی. صوبائی احتساب کمیشن کو خیبر بینک کی امپلائیز ایسوسی ایشن نے ایک تحریری درخواست اس کی شکایت کی ہے. ٹھیک. اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ ایم ڈی خیبر بینک کی تقرری میرٹ، شرائط اور قواعد اور ضوابط کے خلاف ہوئی ہے. اس شکایت کی بنیاد پر یہ گزشتہ حکومت نے تقرری کی تھی، تحقیقات شروع کی ہے. نہیں یہ گزشتہ حکومت نے تقرری کی تھی یا آپ نے کی ہے؟ میرے وزیر خزانہ بننے سے یہ پہلی ہوئی ہے. ٹھیک. اور یہ شکایت کی بنیاد پر ایم ڈی کے خلاف احتساب کمیشن نے تحقیقات شروع کر دی ہے. ٹھیک. بکلاہٹ میں ایم ڈی صاحب نے جس طرح آپ نے فرمایا تو انہوں نے وزیر خزانہ کو بدنام کرنے کی بات کی. اب یہ میرے وقت میں بھی وہ ریکروٹ بھی نہیں ہوا ہے. نہیں، آپ نے کہا ہے نہیں، آپ ذرا اس کی وضاحت کریں. آپ سے پہلے تو وزیر خزانہ تھے سراج الحق صاحب، تو کیا سراج الحق صاحب کے دور میں یہ مقرر ہوئے تھے؟ بدقسمتی یہ بھی تھی کہ سراج الحق صاحب نے اس وقت استعفیٰ دیا تھا اور مجھے پورٹ فولیو حوالہ نہیں کی گئی تھی. اور اس کی تقرری اس درمیان میں ہوئی تھی کہ اس کا جو خلا تھا اس خلا کی دوران اس کی تقرری ہوئی ہے. تو وزیر اعلیٰ صاحب نے کی ہوگی نا؟ کہنے والا تھا سر کہ آپ نے جی وزیر اعلیٰ صاحب نے کی ہوگی نا؟ سراج الحق صاحب تو نہیں، وزیر اعلیٰ کی بات کر رہے ہیں شامی صاحب. وزیر اعلیٰ صاحب سے پہلے نہیں، وزیر اعلیٰ صاحب نے تو اس کے لیے ایک کمیٹی پہلے سے بنائی گئی تھی، پھر اس کمیٹی کو تحلیل کیا، پھر درمیان میں ایک اور کمیٹی بنی اور کمیٹی کے یہ شارٹ لسٹ بھی نہیں ہوئے تھے. دوبارہ تمام لوگوں کو بلایا گیا اور یہ پھر انٹرویو کر کے اس کو ایم ڈی بنایا گیا. میرے کہنے کا مقصد یہ ہے شامی صاحب کہ نہ تو میرا بینک کے ساتھ براہ راست کوئی تعلق ہے، میں ہاؤس کے اندر نہ کوئی بھرتی آپ نے کرائی ہے، گورنمنٹ کے یا نہ بھرتی کرایا لوگ. بینک کے اندر بینک کے بارے میں کلیریفیکیشن یا اس کے جوابات دیتا ہوں. میرا خیبر بینک میں ایک بندہ نہ بھرتی میں نے کرایا ہے. آپ کا موقف آ گیا مظفر سعید صاحب. وقت کی انتہائی قلت، بہت معذرت اور بہت شکریہ آپ کا. آپ کا موقف ہے کہ آپ نے ایک بندہ ہی بھرتی نہیں کرایا. حسین پرجس پروگرام ختم ہو گیا، لیکن ڈاکٹر حسین پرجس صاحب فرما رہے ہیں کہ یہ کیا وجہ ہے کہ آپ کے پروگرام میں اشتہار اتنے آتے ہیں، ہم آپ کو پروگرام دیکھ سکتے ہیں. ماشاءاللہ، تو اشتہار دیکھا کریں. اجازت دیجیے ناظرین، کل ملاقات ہوگی. برکت ہے کہنا تھا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.